अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है दास्तान आपको अच्छी लगती होगी। आपका अपना चैनल है, इसे लाइक सब्सक्राइब कमेंट शेयर जरूर करिएगा मेरे दोस्तों। आपने सुना जोरदेक, खिल्लत, हमीरा और उनका साथी जोरदेक के किले हमाक में चले गए और वहां से जोरदेक ने खिल्लत, उसके साथी और हमीरा को रुखसत कर दिया। सलेबी इंटेलिजेंस के कमांडर विंडसर का कत्ल बेशक इत्तेफाकिया था और ये सारी चीजें अर्गी हो गई थी, उसमें कोई भी प्लानिंग नहीं था। अब वहां से निकला खिल्लत ने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के पास पहुंच करके जोरदेक का जो पैगाम था सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को बताया। उन्होंने कहा कि हमाक का किला आपका है। जोरदेक ने यह वादा किया है कि आप जब चाहें उस किले पर आएं और वो आपका साथ देगा। सुल्तान सलाहुद्दीन ये सारी बातें सुनने के बाद में बहुत ज्यादा खुश नहीं हुए, लेकिन उनके चेहरे पर एक सुकून आ गया कि चलो ठीक है, इतने सारे दुश्मनों में एक हमारा कौमी भाई जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ईमान को ताजा किया और वो इस्लामी दुश्मन उनका साथ छोड़ करके, मलिक अल-स्वाले का साथ छोड़ करके, लालचियों का साथ छोड़ करके कम से कम ईमान के ऊपर आ गया। अब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने एक प्लान बनाया कि सर्दियों में ही हमला करना है, चाहे कुछ भी हो जाए। अब उसके लिए उन्होंने प्लान बनाया, अपने सारे लोगों को, मशीरों को, सबको जमा किया और जंगी नौइयत की जिन मालूमात की ज़रूरत थी वो उन्हें हासिल हो चुकी थी। उन्होंने हिदायत देना शुरू कर दिया। हमारे ऐश परस्त और ईमान फरोश भाई इस्लाम की तारीख को इस मोड़ पर ले आए हैं जहां तुम्हारा अपने ही अजीजों के खिलाफ लड़ना तुम पर फर्ज हो गया है। क्या किसी ने कभी ये भी सोचा था कि मैं अपने पीर और मुर्शिद नूरुद्दीन जंगी मरहूम के बेटे के खिलाफ लड़ूंगा? मगर सूरत ये पैदा हो गई है कि बेटे की माँ भी मुझ पर लानत भेज रही है कि उसका मुर्तद बेटा अभी जिंदा क्यों है। मेरे रफीकों, तुम जिस फौज से लड़ने जा रहे हो उसमें तुम्हारे चचाजाद भाई भी होंगे, मामूजाद और खालाजाद भी होंगे। मुझे दो भाई ऐसे भी अपनी फौज में नजर आए हैं जिनका एक भाई ईमान फरोशों की फौज में है। अगर तुम खून के रिश्ते को दिल में जगह दोगे तो इस्लाम के साथ जो तुम्हारा रिश्ता है वो टूटता है। और बताना चाहता हूँ, तुमसे अहद लेना चाहता हूँ, तुम ये नहीं देखोगे तुम्हारे मद्दे मुकाबिल कौन है जो ईमान से दस्तबरदार है, जो इस्लाम के खिलाफ है, जो अल्लाह के रसूल के बताई हुई चीजों के खिलाफ है। तुम उसके खिलाफ हथियार उठाओगे, वहां पर पीछे बिल्कुल नहीं हटोगे, क्योंकि ये मसीहियों से जंग है। उन्होंने बीच कनी की है, तुम्हारे अपनों को तुमसे दुश्मन बना दिया है। कई लोगों ने कई चीजें लिखी है, लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने ये सारी बातें कहने के बाद में अल्लाह से दुआ मांगी। उन्होंने कहा कि ए रब्बुल इज्जत, ए मौलाए करीम, ए रहमान, ए रहीम, ए मालिक कुद्दूस, मैं तेरे सामने सरंगू हूँ। फतेह और कामरानी तेरे हाथ में है, इज्जत और जिल्लत तेरे हाथ में है। व तो इज्जु मन तशा व तो जिल्लु मन तशा। लेकिन ए अल्लाह, अगर मैं हक पर हूँ तो मुझे फतेह नसीब फरमा, मुझे बैतुल मुक़द्दिस को फतेह करने की ज़रूरत दे, मुझ में ईमान तरोताजा रख। सब कुछ तेरे हाथ में है। तेरे महबूब के नाम लेवा, तेरे महबूब के सदक़े तुफ़ैल में तुझसे दुआ मांगता हूँ और तू फतेह और कामरानी दे। ए मौलाए करीम, मुसलमानों पर जुल्म और तसद्दुद हो रहा है, तेरे घर को गैर ने कब्जा कर रखा है। ये सारी दुआओं करने के बाद में उनके अंदर एक चाहो जलाल जैसा आ गया। ऐसे लगा हो कि जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कोई निशानी उन्हें दे दी हो। उन्होंने सर फख्र से उठाया और कहा कि अब यलगार होगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह हमेशा मुख्तसर से बात किया करते थे। उन्होंने कमांडरों को बताया कि 2 रोज बाद रात को पूंछ होगा। उन्होंने प्लान के मुताबिक फौजों की जो तकसीम की थी वो सबको बताई और हर हिस्से के कमांडर को पूंछ का वक्त बताया। अरावल के कमांडर को जरूरी हिदायत दी, छापामार कमांडो हब्सियों की तकसीम बताई, जैशों की तकसीम बताई, पहलुओं पर जिन दस्तों को रखना था उनके कमांडरों को पूछ का अंदाज, रास्ता और वक्त बताया। और उन्होंने सबको ये भी बताया कि उनका अपना हेडक्वार्टर घूमता फिरता रहेगा। उन्होंने पहले
مصر کے راستے پر متحرک رہنے والے چھاپامار دستے بھیج دیے تھے اور مسافروں اور خانہ بدوشوں کے بحروپ میں انہوں نے اپنی انٹیلیجنس کے بہت سے نفری ان علاقوں میں بھیج دی تھی جہاں ریمانڈ کی فوج کے آنے کی توقع تھی۔ رسد کے متعلق انہیں کوئی پریشانی نہیں تھی، کم و بیش 1 سال تک مصر سے رسد اور کمک منگوانے کی ضرورت نہیں تھی۔ اسلحہ اور جانوروں کا اسٹاک بھی انہوں نے دمشق میں جمع کر لیا تھا۔ گھڑ سوار چھاپہ ماروں کو مصر کے راستے کے ارد گرد کے علاقوں میں اس ہدایت کے ساتھ بھیج دیا تھا کہ ریمانڈ کی فوج ادھر آئے تو اس پر شب خون مارنے میں اور اگر ضرورت محسوس ہو تو فوراً اطلاع دے تاکہ صلیبیوں کو گھیرے میں لینے کا انتظام کیا جائے۔ اس طریقے سے سارے پلان کرنے کے بعد میں انہوں نے اپنے فوج کو روانہ کر دیا اور کئی ٹکڑوں میں بھیجا حماق کے قلعے کی طرف۔ سب سے پہلے ان کا جو ٹکڑا پہنچا ہے حماق میں تو سرد کا موسم تھا۔ حماق کے قلعے پر فوجی بیٹھے ہوئے تھے اور ہر طرف سے دھند ایک دم فوگ پڑی ہوئی تھی۔ اتفاقیہ صبح سحر کے وقت میں دھند جب چھٹنی شروع ہوئی تو سامنے سے فوج نظر آئی حماق کے قلعے والوں کو، اور انہوں نے یہ سوچا کہ شاید یہ کوئی مسافر ہوں گے جو آ رہے ہوں گے جا رہے ہوں گے، کیونکہ مسافروں کے بھیش میں تھے۔ لیکن جب دھند چھٹی اور تھوڑا سا دھوپ ہوا تو سامنے ایک دم فوج نظر آ گئی۔ جب فوج نظر آئی تو لوگوں نے نعرے بجائے کہ فوج کہیں سے آ گئی ہے۔ حماق کے قلعے دار کو یہ اطلاع دی گئی جوردیک کو، تو اس نے کہا کہ کوئی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے، ہو سکتا ہے صلیبی میں وہاں سے آیا ہوں، مسیحیوں نے مجھے قتل کرنے کے لیے اپنی فوج کو بھیجی ہو کہ جا کر کے قلعے کو قبضہ کر لیا جائے۔ لیکن جب سامنے دیکھا گیا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا جھنڈا دکھائی دیا۔ انہوں نے خاموشی اختیار کی۔ ان کا ایک آدمی بھاگتا ہوا ان کے پاس میں آیا تھا جو ایک جرنیل تھا، اسے انہوں نے باہر بھیجا کہ جاؤ دیکھو پہلے یہ فوج کون سی ہے۔ وہ جا کر کے دیکھا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کا جھنڈا دیکھا تو وہ خوش بھی ہوا اور اندر سے بہت ملامت بھی ہوئی، کیونکہ جو سامنے جرنیل تھا وہ نور الدین جنگی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ میں یہ دونوں جرنیل کئی جنگوں میں حصہ لیے تھے اور لڑے ہوئے تھے۔ جب سامنے نظر پڑی تو انہوں نے کہا کہ ہمیں یہ بھی دن دیکھنا تھا کہ ایک مسلمان کے خلاف تلوار اٹھائے اور لڑائی ہو، ہم آپس میں خون ریزی کرے، آپس میں قتل عام ہو جائیں، مر جائیں، اس کا فائدہ تو صلیبی اٹھائیں گے۔ جوردیک کے کمانڈر نے سلطان صلاح الدین ایوبی کے کمانڈر سے پوچھا تم کیوں آئے ہو؟ میں تمہیں مشورہ دیتا ہوں، تم قلعے کو نہیں بچا سکو گے، بہتر ہوگا کہ تم ہتھیار ڈال دو اور قلعے کو ہمارے حوالے کر دو۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کے کمانڈر نے کہا۔ قلعے کا کمانڈر کوئی جواب دیے بغیر واپس چلا گیا اور جوردیک کو بتایا کہ صلاح الدین ایوبی نے حملہ کر دیا ہے اور وہ ہتھیار ڈالنے کو کہہ رہے ہیں، یہ دستے انہی کے ہیں۔ جوردیک نے چلا کر کہا قلعے سے جھنڈا اتار لو، سفید جھنڈا چڑھا دو۔ سلطان صلاح الدین ایوبی آیا ہے۔ وہ دوڑتا باہر نکلا، گھوڑے پر بیٹھا اور قلعے سے نکل گیا۔ اراول دستے کے کمانڈر کے پاس پہنچا۔ سلطان ایوبی بہت پیچھے تھے۔ جوردیک ایک رہنما اور اپنے محافظوں کے ساتھ لے کر سلطان ایوبی کے ہیڈ کوارٹر کی طرف چلا گیا۔ سلطان ایوبی نے جوردیک کو گلے لگا لیا۔ جب وہ آپس میں ملے تو انہیں گلے لگا لیا۔ انہوں نے معافی مانگی، جوردیک نے معافی مانگی، کچھ جذباتی باتیں کی اور قلعہ اپنی فوج سمیت سلطان ایوبی کے حوالے کر دیا۔ سلطان ایوبی اپنے مرکزی کمان کے ساتھ قلعے میں داخل ہوئے تو انہوں نے سفید جھنڈے کی جگہ اپنا جھنڈا چڑھانے کا حکم دیا۔ جوردیک نے قلعے میں مقیم فوج کے چھوٹے بڑے کمانڈروں کو سلطان ایوبی کے سامنے بلایا اور کہا کہ تم سے ہتھیار نہیں ڈلوائے گئے، تمہیں کسی نے شکست نہیں دی، اپنے سپاہیوں سے بھی کہہ دو کہ اپنے آپ کو شکست خوردہ نہ سمجھے، ہم سب مسلمان ہیں، اب ہم صلیبیوں اور ان کے دوستوں کے خلاف لڑیں گے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی جس مہم پر نکلے تھے ان کی پہلی منزل بنا کسی لڑے، بنا کسی مشکل کے ان کو حاصل ہو گئی۔ وہ خدا کے حضور سجدے میں چلے گئے۔ اس کے بعد انہوں نے جوردیک کے ساتھ آگے کا پلان بنانا شروع کر دیا۔ مشکل ایک ہی تھی کہ جوردیک کے دستوں کے سردی میں لڑنے کی مشق نہیں کرائی گئی تھی، تاہم اس قلعے کو اڈا بنا لیا گیا۔ جوردیک کے دستوں کو ایسے طریقے سے تقسیم کیا گیا جس سے یہ دشواری ختم ہو گئی کہ وہ سردی میں نہیں لڑ سکیں گے۔ مگر سپاہیوں کو پتہ چلا تو انہوں نے احتجاج کیا اور مطالبہ کیا کہ وہ سلطان ایوبی کی فوج کے ساتھ آگے جائیں گے اور لڑیں گے۔ 27 دسمبر 1174 کی رات دستے نے دمشق سے کوچ کیا تھا۔ اب یہ ساری باتیں ہونے کے بعد میں
آگے کا قلعہ حمص تھا۔ سلطان ایوبی نے کوچ کا وقت ایسے رکھے کہ حمص تک رات کو پہنچا جائے، اور وہ پلاننگ کامیاب بھی رہے۔ رات گہری ہو چکی تھی، قلعے دار اور اس کے کمانڈر ایک وسیع کمرے میں شراب سے دل بہلا رہے تھے۔ انہوں نے دو ناچنے والیاں بلا رکھی تھی،